अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान को माइनस करने का दावा करने वालों की रातों की नींदें हराम हैं। एक के बाद एक इंकशाफ जारी है। चोर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बनने के बाद अहम तरीन शख्सियात के खौफनाक इंकशाफात सामने आए हैं और इंकशाफात का ये सिलसिला रुक नहीं पा रहा। इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने पैसा चलाया। इंतहाई खौफनाक तरीन इंकशाफात हैं। इमरान खान के बुग़्ज़ में उनका रास्ता रोकने के लिए हर मकरूर रास्ता अपनाया गया। इमरान खान पाकिस्तान की तारीख के वाहिद अवामी रहनुमा जिन्होंने 7 नशिस्तों पर हिस्सा लिया और इलेक्शन में 6 पर कामयाबी हासिल की और वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। इससे पहले 5 में से 5 नशिस्तें जीतीं। फिर वो जमातें जो सिविलियन सुपरमेसी की बात करती थी, जब मुश्किल वक्त आया तो वो इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ गई। सिर्फ इमरान खान वाहिद शख्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान में सिविलियन सुपरमेसी का झंडा ना सिर्फ उठाया बल्कि इस ख्वाब को ताबीर दी। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ये हुआ कि कोई ऐसा अवामी और सियासी रहनुमा आया जिसके खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट ने तमाम तर इक़दामात उठाए उसका रास्ता रोकने के लिए, उसको इलेक्शन के अंदर शिकस्त देने के लिए। लेकिन इन तमाम हैंडलर्स, तमाम माफियाज, तमाम खुफिया हाथों अदलिया, इस्टेब्लिशमेंट और मीडिया को उसने शिकस्त दी और अवामी हिमायत के साथ 180 नशिस्तें हासिल करके वो सुरखरू ठहरा। इस फतह ने न्यूट्रल्स को बुरी तरह डैमेज किया है, एक डीप डेंट डला है जिसके असरात इस वक्त हमें पाकिस्तानी सियासत में वाज़े नजर आ रहे हैं। नाज़रीन इकराम, कल फैसल जावेद से पूछा गया कि मुफाहमत की तरफ हाथ बढ़ाया है शहबाज शरीफ ने और कहा है कि अपोजिशन जमातों को कहा है कि हमारे दरमियान मुफाहमत होनी चाहिए। इस पर फैसल जावेद ने कहा कि सिर्फ वोट को इज्जत देने की सूरत में मुफाहमत हो सकती है। डॉन न्यूज़ के एक प्रोग्राम में सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि 9 मई के बाद रुपोशी के दौरान कुरान पाक तर्जमे के साथ पढ़ा और बहुत कुछ सोचने का मौका मिला। तवील अरसा रुपोशी के बाद अपना पहला इंटरव्यू देने वाले पीटीआई रहनुमा ने कहा कि तशद्दुद और तोड़ फोड़ इमरान खान की हरगिज सोच नहीं। सानिया 9 मई की आज़ादाना तहकीकात होनी चाहिए और इमरान खान का भी रोज़े अव्वल से यही मुतालबा है, क्योंकि बेगुनाह लोगों को जेलों के अंदर डाला गया। डट कर अपने मौक़िफ़ का इजहार किया कप्तान के खिलाड़ी फैसल जावेद ने। उन्होंने कहा कि जो लोग 9 मई के वाक़यात में मुलविस नहीं उन्हें रिहा किया जाए और जो मुजरिम है उन्हें सज़ा दी जाए, क्योंकि जुल्म और जबर का निज़ाम नहीं चल सकता। और उन्होंने साबित करके दिखाया कि जुल्म और जबर का निज़ाम वाकई नहीं चल सका। जिस तरह से पाकिस्तानी अवाम और तहरीक इंसाफ के रहनुमा, तमाम तर कारकुनान जुल्म और जबर के खिलाफ खड़े हो गए, हक और सच का साथ दिया और बिलाखिर 8 फरवरी को यह साबित किया कि बिलाशुबा उनकी मर्जी और मंशा सिर्फ और सिर्फ ये है कि इमरान खान और तहरीक इंसाफ हो। फिर सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि मैं 9 मई के बाद गायब क्यों हुआ ये सब जानते हैं। इस वक्त मुल्क में कानून नाम की कोई चीज़ नहीं और जमानतों के बावजूद लोगों को उठाया जा रहा है। सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि मैं जल्द इमरान खान से मुलाकात करूंगा और इमरान खान की रिहाई हमारी अव्वलीन तरजीह है। फैसल जावेद ने कहा कि मुल्क में ये इलेक्शन ऐसे हुआ कि हमारा लीडर गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर जेल में था, कारकुनान जेलों में थे, इंटरनेट बंद कर दिया गया। लेकिन अवाम ने जिस तरह इन इंतखाबात में शिरकत की इसका क्रेडिट अवाम को अवाम बिलखुसूस खवातीन और नौजवानों को जाता है। उनका कहना था कि अवाम ने तमाम तर रुकावटों के बावजूद तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को ढूंढ ढूंढ कर वोट डाले। सेनेटर फैसल जावेद से पूछा गया कि 9 चुन तखीब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुफाहमत का बयान दिया है, तो उन्होंने जवाब दिया कि मुफाहमत तो सिर्फ एक सूरत में हो सकती है कि वोट को इज्जत दी जाए और अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि इंतखाबी नताइज फॉर्म 45 के तहत जारी किए जाएँ। फॉर्म 45 अब माफिया की, हैंडलर्स की, सहूलतकारों की, अदलिया की, इस्टेब्लिशमेंट की, ब्यूरोक्रेसी की, इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तानी मीडिया की छेड़ बन चुकी हैं, क्योंकि फॉर्म 45 के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने 180 नशिस्तें जीत रखी हैं। फैसल जावेद ने मजीद कहा कि 2022 में अपोजिशन में ना बैठना एक राय है कि सियासी गलती थी, लेकिन आइनी और कानूनी तौर पर हमने दुरुस्त फैसला किया था। इमरान खान की जानिब से IMF को लिखे गए ख़त पर उनसे उनका मौक़िफ़ जाना गया तो उन्होंने वाज़े किया कि ये मुल्क की बेहतरी की बात है। IMF हो या कोई भी आलमी इदारा, वो मुल्क में सियासी इस्तेकाम को भी मद्देनज़र रखता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने रियासत के खिलाफ कोई काम नहीं किया, हमारे लीडर का जीना मरना पाकिस्तान में है।
ایسے موقع پر ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو ڈیل کر کے ملک سے باہر چلا جاتا۔ پھر یہ بھی پوچھا گیا کہ کچھ لوگ مجبوری میں تحریک انصاف کو چھوڑ گئے، ان کا کیا بنے گا؟ تو فیصل جاوید نے کہا جو لوگ مجبوری میں چھوڑ گئے ان کی واپسی سے متعلق فیصلہ صرف اور صرف عمران خان کریں گے۔ دوسری جانب عمر ایوب کل خوب گرجے برسے، سرکاری ٹی وی نے بار بار ان کو لائیو تقریر میں غائب کیا پی ٹی وی سے۔ عمر ایوب نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کی غیر جانبدارانہ انکوائری کا مطالبہ کرتے ہیں اور عمران خان کو بطور سیاسی قیدی گرفتار کر کے رکھا گیا ہے، ہمارے معصوم لوگوں کو گولیاں مار کر شہید کیا گیا، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم کا الیکشن غیر قانونی ہے۔ عمر ایوب نے کہا کہ فارم 45 سے متعلق جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف جعلی فارم 47 کی پیداوار ہیں، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن بھی غیر قانونی تھا۔ لوگوں نے الیکشن کے اندر عمران خان کے امیدواروں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ووٹ دیا۔ آج حکمران اتحاد کے چہرے اترے ہوئے ہیں، لگتا ہے جیسے جنازے پر آئے ہیں۔ جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں انہیں پتہ ہے کہ انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے۔ یہاں بیٹھے ایم کیو ایم کے کارکنان بھی جعلی فارم 47 کی پیداوار ہے۔ عمر ایوب کا کہنا تھا کہ یہ حکومت پی ڈی ایم حکومت کا تسلسل ہے۔ فارم 45 کے ایم این ایز اگر آتے تو آج ہمارے ارکان کی فارم 45 کے مطابق ایم این ایز آتے تو آج ہمارے ارکان کی تعداد 180 ہوتی، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، اور آج وزیر اعظم کا الیکشن قطعاً غیر قانونی ہے۔ یہ ایوان میں ایک اجنبی شخص ہے۔ شہباز شریف الیکشن ہار کے آیا ہے، اس ہاؤس کا یہ ممبر نہیں ہے۔ شہباز شریف کی تقریر سے ظاہر ہے کہ ان کے پاس ملک چلانے کے لیے کسی قسم کا کوئی پلان نہیں ہے۔ سانحہ 9 مئی پر غیر جانبدارانہ عدالتی انکوائری کی جائے۔ جی ایچ کیو اور کور کمانڈر ہاؤسز کی فوٹیجز موجود ہیں۔ پی ٹی آئی کے شہداء کے نام پیش کر رہا ہوں، بتائیں ان کا قاتل کون ہے؟ بہت بڑی بات کی ہے انہوں نے۔ پھر عمر ایوب نے کہا کہ آئی ایم ایف نے تحریک انصاف سے باقاعدہ رابطہ کیا، عمران خان سے گزارش کی کہ آپ حکومت کے ساتھ ہونے والے ہمارے معاہدے کو سپورٹ کریں۔ رد عمل میں عمران خان نے کہا کہ پاکستان میں شفاف انتخابات ہونے چاہیے، اس حکومت کے پاس کسی قسم کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے، پاکستان پر قرضہ ان افراد کی شاخ خرچیوں کی وجہ سے ہے جو قرضہ مل رہا ہے، اسے پاکستانی عوام کے مفاد میں استعمال کیا جائے۔ لوگوں میں احساس محرومی ہے، یہ ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ چیف الیکشن کمشنر دھاندلی زدہ الیکشن پر فوری مستعفی ہوں۔ فارم 45 سے متعلق جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، الیکٹرانک مشینوں پر کام ہونا چاہیے اور اوورسیز پاکستانیوں کو حق دیا جانا چاہیے۔ تو یہ بڑی اچھی عمر ایوب کی تقریر تھی۔ اب ناظرین کرام بڑھتے ہیں ان انکشافات کی طرف۔ فضل الرحمان کی جانب سے کہا گیا ہے، ایک تو انہوں نے کہا کہ خواہش ہے کہ اچک زئی کو ووٹ دوں، لیکن پارٹی کا فیصلہ واجب ہے کہ ایسا نہ کروں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی جہاں نشستیں ہوں گی ہم وہاں بیٹھیں گے، اور جنہیں پتہ تھا میں ان کے مقابلے میں صدارتی امیدوار بنوں گا انہوں نے تجوریوں کے منہ کھولے۔ سیاستدانوں کو اپنی کمٹمنٹ رکھنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی سے متعلق جو موقف تھا وہ اب بھی ہے، ہم چاہتے ہیں ایسا ماحول بنے کہ اختلافات دور ہو سکیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ الیکشن میں اسٹیبلشمنٹ نے اپنی ہی تقسیم کی تھی، کسی کو ایک جگہ کسی کو دوسری جگہ ایڈجسٹ کیا گیا۔ الیکشن پر ہمارا موقف وضاحت کے ساتھ سامنے آ چکا ہے، ہم نے ان الیکشن کے نتائج کو مسترد کیا ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ جو شواہد آ رہے ہیں وہ ہمارے موقف کی تائید کرتے ہیں۔ یہ پارلیمنٹ دھاندلی کی پیداوار ہے، یہ عوامی نمائندہ نہیں۔ اس پارلیمنٹ میں جو لوگ خود کو حکمران کہلائیں گے وہ قطعاً حکمران نہیں ہیں۔ جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہی ہے، پارلیمنٹ اپنی اہمیت کھو رہی ہے۔ ان حکمرانوں نے اقتدار کو طاقت سمجھ لیا ہے۔ پیسے کی بنیاد پر سندھ اور بلوچستان اسمبلی خریدی گئی۔ بڑی اہم بات کی ہے، کس نے یہ اسمبلی خریدی، کس کی جانب اشارہ ہے؟ پھر اسی طرح سے اختر مینگل کے بڑے اہم انکشافات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے عوام کا وفاقی جماعت سے اعتماد ختم ہو چکا ہے، اور ہر جماعت جب اپوزیشن میں ہوتی ہے تو ہم سے زیادہ وہ بلوچستان کی ہمدرد بنتی ہے۔ پیسہ چلایا گیا اور بلوچستان میں سیٹیں خریدی گئیں۔ اسی طرح سراج الحق کا کہنا ہے کہ جو اس پارلیمنٹ کو جعلی سمجھتے ہیں وہ اس کی رکنیت چھوڑ دیں، دھاندلی کا شور انہیں چین نہیں لینے دے گا۔ پہلے ووٹ چوری ہوتے تھے، اس بار نتائج ہی چوری کر لیے گئے ہیں۔ تو یہ ناظرین کرام صورتحال ہے، عوام نے اس چوری شدہ مینڈیٹ کو ریجیکٹ کیا ہے اور پارلیمنٹ کے اندر پیسہ چلا کر الیکشن کو خریدا گیا ہے، اور ایک بہت بڑی منڈی لگی
جہاں پیسے کا بے دھڑک استعمال کیا گیا اور اس کے ذریعے سے جو ہے یہ سارا کا سارا الیکشن جو ہے یہ بیچا گیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔